फैसल ऑर्डर साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। कल आपने ये मौक़िफ़ दिया कि मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा, लेकिन आज ये कहा गया है अदालत की जानिब से हुक्मनामे में कि 5 जून को आपको ज़ाती हैसियत में पेश होना है। आपको शो कॉज नोटिस जारी किए गए हैं और मुस्तफ़ा कमाल साहब को भी जारी किए गए हैं, और ये भी कहा गया है कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी बज़ाहिर अदलिया की तौहीन की गई है। अब इस शो कॉज नोटिस का आप क्या जवाब देंगे? बहुत शुक्रिया शहजाद साहब। देखिए, सबसे पहले तो कि मैं शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने एक प्लेटफॉर्म दिया है जिधर एक ईमानदार चीफ जस्टिस साहब और उनके रिस्पेक्टेड बेंच के सामने मैं पेश होऊंगा, तो जवाब तो वहाँ जो दूंगा वो तो मैं वहाँ दूंगा, और मैं अपना मौक़िफ़ भी करूँगा। और अल्लाह का ये भी शुक्र अदा करता हूँ कि आज आपने देखा कि जस्टिस सिस्टम क्या था उनका, कि उनके पास पावर्स थी, लेकिन उन्होंने डेट दिए कि आप भी आके अपना मौक़िफ़ दे दें। उसके बाद वो क्या फ़ैसला करते हैं वो उनका फ़ैसला है, लेकिन ये तरीका है कि आप दूसरी पार्टी को सुनेंगे जबकि आपका पावर्स है। बट मिस यूज़ ऑफ पावर ये होती है कि आप एक प्लान बैठ गए, आपने एक माइंड बना दिया, कर दिया, जबकि आपको पता है अदालत में तो यही होता है, वी लॉगर्स भी हैं, मीडिया के लोग भी हैं, कोई कह रहा है ये होना चाहिए, फांसी पे चढ़ा देना चाहिए, ये पर कर देना चाहिए, दैट्स फाइन। बट ये तरीका है जस्टिस देने का कि आप मेरी सुनेंगे, उसके बाद जो उनका फैसला होगा वो उनका फैसला होगा, लेकिन एटलीस्ट ये तो आपको सुकून है कि आप दयानतदार बेंच के सामने एक ईमानदार बेंच का है। और ये मेरा मौक़िफ़ आज से नहीं उनके बारे में, जब वो नहीं भी थे, आपको याद होगा मैं जब कैबिनेट का हिस्सा था पीटीआई की और इनके खिलाफ जब सब मुहिम चली थी, तब भी मैं उनके अपनी पार्टी के अगेंस्ट गया था, अपनी मिनिस्ट्री कैबिनेट के अगेंस्ट गया था कि ना करें काम। मैं उनको कहीं से नहीं जानता था, यही मैंने काम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के लिए भी किया था। मैं तो हमेशा विंड की, हवा की दूसरी रुख पे खड़ा हुआ हूँ, ठीक के ऊपर, और आज भी मेरा कसूर क्या है। देखिए, एक तो मैंने शहजाद साहब कोई किसी किस्म की भी किसी आदमी का नाम लिए बगैर मैंने किसी को हिट नहीं किया। मैंने इन जनरल एक बात की है, इन जनरल बाय एंड लार्ज मैंने एक बात की, सबके लिए वो बात की है। दूसरी चीज़ ये कि आप मुझे सिंगल आउट कर रहे हैं इस चीज़ के अंदर कि मैंने तौहीन अदालत करने की कोशिश की या की। वहाँ आपको पीटीआई के रऊफ हसन साहब टाउट बोल रहे हैं चीफ जस्टिस साहब को, इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस साहब को कह रहे हैं। पीटीआई के मुसलसल तसासुल से लोग रिकग्नाइज फेसेस, कौन सी गलाजत नहीं बकरे, उधर सुगो मोटो नहीं है, वो नाम लेके बात कर रहे हैं। रिमार्क्स थे और इस बात का जिक्र हुआ है, उन्होंने कहा कि मुझ पे भी बहुत सारे हमले किए गए, मैंने उसका नोटिस नहीं लिया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि फिर हर कोई आके उसको जवाब बनाकर तकरीरें करना शुरू कर दे। लेकिन मैंने तो किया नहीं। देखिए, मैं आपको ये रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि मैंने कोई चीज ऐसी नहीं की है। देखिए, मैं तो गरीब पार्टी हूं, मेरे साथ उस वक्त भी जुल्म हुआ है। इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुझे एक दफा ही 2 दफा सजाएं दी हैं उस जुर्म की जो मैंने नहीं किया था। और ये पाकिस्तान के प्रेसिडेंट में नहीं हुआ कि मुझे ट्रायल भी नहीं दिया गया, मेरी सुनवाई भी नहीं हुई, मेरी माँ डेथ बेड के ऊपर थी। मैंने उस वक्त भी क्या कसूर किया था, मैंने क्या गुनाह किया था, मुझे तो नहीं पता आज तक। लेकिन आज आपने मुझ पर अटैक लॉन्च किया ये कह के, एक जज अतर मिन्ना कह रहे हैं कि मैं प्रॉक्सी हूं। मैं प्रॉक्सी हूं, मुझे प्रॉक्सी प्रूव करना होगा। मेरी आपने नाम तो उन्होंने भी आपका नहीं लिया। आपने नहीं, मैंने कल शादिब साहब से बात की है, मैंने कल मेहर साहिबा से भी बात की है, मैंने मालिक साहब से भी बात की है, मैंने और बहुत सारे लोगों से बात की है, और सब ने मुझे ये कहा कि क्योंकि जुमलात जो थे, जुमले जो भी थे, वो मेरी कॉनोटेशन बात हो रही थी, वो तो अब वो बताएंगे। उन्होंने मुझे नहीं कहा तो एक सेपरेट बात होगी, लेकिन उन्होंने मुझे कह दी है उन्होंने। जैसे आप भी कह रहे हैं कि मैंने जनरलाइज बात की थी नाम लिए बगैर, लेकिन हम कॉन्टेक्स्ट समझ जाते हैं कि आप किस जज के बारे में बात कर रहे हैं। मैं आपको बताता हूं, देखिए, मुझे आपने प्रॉक्सी कह दिया। अब प्रॉक्सी तो आपने मुझे साबित करना है, क्योंकि आपने मेरी गैरत, मेरी इज्जत, मेरी इंटेग्रिटी, मेरे बाप दादा की इज्जत, मेरे ख़ानदान, मेरे सेनेट के मनसब को आपने तो मुझे फारिग कर दिया है। मैं अभी भी कोई इल्ज़ाम नहीं लगाऊंगा। अगर आपने कहा है और कहा है तो आपने अब साबित करना है, इसके लिए तो मैं अपनी गर्दन कटा दूंगा, पीछे नहीं हटूंगा। नंबर 1। नंबर 2 सर, ये कि आपने माफ़ी की बात की, मैं क्लियर कर दूं। मैं एक चपड़ासी, एक सड़क पे बैठे हुए आदमी से माफ़ी मांग सकता हूँ कैमरे के सामने, मेरे अंदर इतनी जुर्रत है। अगर मैं गलत हूँ, अगर मैं ठीक हूँ, तो मैं कभी माफ़ी नहीं मांगूंगा। एक। दूसरी चीज़ है कि मैं आपको मिसाल दे दूँ, मैंने बूट रखा था, बूट के अंदर मुझे प्रेशर कुकर में डाल दिया था फौज ने भी, और मेरे प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा माफ़ी मांगो जाकर, ठीक है जी, और हर किस्म का प्रेशर मेरे ऊपर था, ठीक है, भुगता भी मैंने, ठीक है। लेकिन मैंने उनसे कहा मैंने फ़ौज की तस्लील करने की मेरी नीयत ही थी, मैंने की नहीं, मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा। मुझ पर दुनिया जहान का प्रेशर था, आई पेड अ प्राइस फॉर इट, लेकिन मैंने तस्लील की नहीं थी फ़ौज की, मेरी नीयत में भी नहीं था। मैंने कसम भी खाई है कल आपके प्रोग्राम में। आप तो उस वक्त ऑपोजिशन की तस्लील कर रहे थे ना, बूट दिखाकर बेसिकली। एग्जैक्टली। हाँ। बट अगर फौज को आप लगा, तो फौज के हक में उस वक्त बात कर रहे थे, तो उनकी तरफ से क्यों प्रेशर आता है वैसे? एग्जैक्टली, ये उनके वहां कॉनोटेशन थी। अब मैं आपको सलाम करूं और मैंने आपको गाली दी है, तो ये आपका दिमाग है, आपकी सोच है, मेरी तो नहीं है। मैंने अभी भी कहा कि मैं पैदा ऐसे, मैं मुनाफिक नहीं हूं ना शहजाद साहब। मेरे जो दिल में है, अगर मैं मुनाफिक होता, रिवायती पॉलिटिशियन होता, तो मैं भी
پیار محبت سے سب کچھ چل رہا ہوتا. میرا پرابلم یہ شہزاد صاحب کہ مجھے آپ ابھی کیمرے میں ایک گالی دیں گے نا, میں یہ نہیں ہوں کہ کیمرے کے باہر جا کے گالی دوں, میں کیمرے کے سامنے 2 گالیاں دوں گا. میری نیچر اس طرح کی. آپ میری پگڑی اچھالیں گے. میں نے کہا اگر میری کوئی پگڑی اچھالے گا تو میں پگڑیوں کو فٹبال بنا دوں. غلط کیا آج اگر عدالت اپنے حکم نامے میں یہ کہتی ہے کہ بظاہر آپ نے توہین عدالت کی ہے, تو آپ جا کے کیسے جسٹیفائی کریں گے کہ آپ نے توہین عدالت نہیں کی ہے؟ کیا جواب ہے اس بارے میں پہلے تو یہ بتائیے. وہ تو جو میں نے جواب وہاں دینا ہے وہ تو میں 5 تاریخ کو دوں گا, ٹھیک ہے. میرا صرف سوال یہ ہے, آپ کے سوال پہ سوال ہے میرا, کہ مجھے وہ بتا دیں گے نا, لیکن میں ایک ایماندار بینچ کے سامنے ہوں, میں ان کی کمپٹنس اور ان کی پاورز, اور یہ تو اللہ کے بعد ان کے ہاتھ میں میرا قصہ, وہ تو اللہ ان کے دل میں ڈالے گا یا ان کو بتائے گا, یا میں وہ تو پاورز ان کی ہیں, واٹ ایور ہی ڈیسائڈس, میں اس کو کوشچن نہیں کر رہا. میرا یہ ہے کہ جی میں نے ایک کام نہیں کیا, میں نے پہلے بھی کام نہیں کیا, تو مجھے ہائی کورٹ نے انہی اطہر منیرا صاحب نے مجھے اس گناہ کی سزا دی ہے جو گناہ میں نے کیا نہیں. میرا ٹرائل نہیں ہوا, مجھے لائف ٹائم ڈسکوالیفائی کیا. میرے جیسا کیس مراد علی شاہ صاحب کا تھا, میرے جیسا کیس سعدیہ عباسی صاحبہ کا تھا, رحمان ملک صاحب مرحوم کا تھا. ایک دفعہ غلطی ہو گئی, دوسری دفعہ تو ہو ہی نہیں سکتا, سب چیزیں کلیئر تھی. تیسری بات یہ کہ سر میں نے تو کوئی ایکوائر نہیں کی تھی, میں نے کوئی جا کے پاسپورٹ نہیں لیا تھا, میں پیدا ہوا ہوں, مجھے تھوڑی پتا تھا پیدائش کے ٹائم پہ کہ میں گاؤں میں پیدا ہوں گا. اگر میرا سوال اٹھانا مجھے زمرے میں لے آتا ہے اس کے توہین عدالت کے, تو سر میں سوال تو کروں گا. میں اس بات ہوں, لیکن جو آپ بار بار بات کر رہے ہیں کہ کل جسٹس اطہر منیرا کے حوالے سے جو ریمارک سامنے آیا جس میں آپ کو پراکسی کیا گیا ہے اور بظاہر فوج کی پراکسی کہا گیا ہے, لیکن یہ میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کیونکہ آپ سے تو میری آنر بھی بات ہوتی رہی ہے, یہ بات آپ کو بری کیوں لگی؟ کیونکہ آپ تو خود جب آتے ہیں پریس کانفرنس کرتے ہیں تو آپ بتاتے ہیں کہ میں فوج کی ترجمانی کر رہا ہوں, میں ان کا موقف دے رہا ہوں. نہیں, میں نے آپ کو یہ کہا کہ میں فوج کی ہمیشہ سے بڑی عزت کرتا ہوں. ان کا موقف آپ پیش کرتے رہے نا, مطلب یہ میں نے آپ کو کہا نا یہ آپ کی پرسیپشن ہو سکتی ہے, لیکن میں نے I don't disagree کہ اگر میں کسی انسٹیٹیوٹ کو کور کرنے کی کوشش کرتا ہوں یا اس کی سائڈ لیتا ہوں, یہ میرا رائٹ ہے. میں عدلیہ کا بھی لے رہا ہوں. میں نے جو بابر ستار صاحب اطہر منیرا صاحب سے سوال کیے, میں نے کہا اس کنٹروورسی کو ایڈ کرے. اگر آپ نے سوشل میڈیا پہ آپ پہ کیمپین ہو رہی ہے, گھٹیا کیمپین ہے, کنڈیم کرتا ہوں میں, لیکن آپ اس کنٹروورسی کو ختم کریں, سوالوں کا جواب دیں. سوالوں کے جواب میں بھی تضاد آ گیا. اگر تضاد آئے گا تو میں سوال تو کروں گا نا سر. 2 دن پہلے جو پریس کانفرنس تھی اس میں تو آپ نے کہا نا کہ اگر ایک ادارے سے دوسرے ادارے کے حوالے سے یا کچھ شخصیات کے حوالے سے کسی پہ الزام لگایا جائے گا تو ثبوت دینا پڑے گا, یعنی کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کا, فوج کا باقاعدہ آ کے دفاع کر رہے ہیں نا کہ ان کے خلاف بات ہوگی تو ثبوت دینا پڑے گا. ایز اے سینیٹر اور ایز اے منسٹر میرا یہ کام ہے کہ میں عدلیہ کو بھی, اپنے اسٹیٹ انسٹیٹیوٹس کو اور اپنی فوج کو بھی ڈیفینڈ کروں جہاں ضرورت پڑے گی, اور میں اپنی عدلیہ کے لیے بھی اسی طرح کھڑا ہوں گا. اور عدالت میں بھی آپ کو یاد ہوگا میں نے کسی جج کے جانے کے بعد کرسی سے اترنے کا اس کو گالی نہیں دی. میں نے جس سے بھی جو بات کی ہے, میں منافق نہیں ہوں, ٹھیک ہے. میں نے عدالت کے اوپر بھی کوئی بات آئے گی میں کھڑا ہوں گا عدالت کے ساتھ. میرا آئینی رائٹ بنتا ہے, وہ مجھے کرنا ہوگا, وہ میرے ادارے ہیں. اگر آپ کسی ریپ کی جو بچیاں ہوئی ہیں ان کے اگر کیسز میں اٹھا رہا ہوں تو میرے گھر میں خدا نہ خواستہ یا میرے رشتہ دار ہیں, وہ نسلہ ٹاور میرے باپ پر, میرے والدین تو نہیں رہتے, میرا باپ تو نہیں رہتا. میں اگر کسی کے اوپر بات کروں گا, آج جو چیف جسٹس صاحب کے ریمارکس آئے اس میں تو وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ اس طریقے سے بات کرنا یہ کسی ادارے کے حق میں نہیں, آپ ادارے کو کمزور کر رہے ہیں, ادارے کو بدنام کر رہے ہیں, یہ نہ کریں. وہ یہ بھی پوچھ رہے تھے کہ یہ پریس کانفرنسز سب نے نیشنل پریس کلب میں جا کے کیوں کی ہیں, آپ سب پارلیمنٹیرینز ہیں, پارلیمنٹ میں جا کے بات کریں. دیکھیں شاہ صاحب, ایک تو میرا سیشن نہیں چل رہا ہے, اجلاس نہیں چل رہا سینٹ کا, تو میں ایسا تو نہیں ہے کہ اگر میرا آج کوئی ایشو ہے اور میرا سینٹ کا اجلاس 6 مہینے بعد ہے تو میں 6 مہینے کا ویٹ کروں گا. انہوں نے بات ہی کی. میں یہاں 15 دن سے ہوں. میں نے ایک لیٹر لکھا, میں نے اس لیٹر کی کونوٹیشن, اس لیٹر کے رپلائی مانگنے کے لیے پریس کانفرنس کی تھی. سو آئی نیور پلانڈ اینی تھنگ. جب وہاں سوال جواب ہوئے یا جب میں آیا, میں ابھی بھی کہتا ہوں آپ نے مجھے پراکسی کہا ہے, آپ شواہد دیں گے. آپ نے کسی اور کے گمان ہو گیا جیسے آپ کو کئی چیزوں پہ گمان ہوا, وہ بتائیں گے نا, پھر گمان بھی بتائیں گے نا, وہ گمان بتائیں گے. میں نے ان کے گمان میں اچھا ہی باتیں کی ہیں, میں نے ان کے گمان میں کوئی غلط بات نہیں کی. انہوں نے میرے گمان میں بھی اگر بات کی ہے تو میرے سیلف ریسپیکٹ اور انٹیگریٹی اور میری ریپوٹیشن کو ڈیمیج کیا, میرے ماں باپ کی, میرے خاندان کی, میری اولاد کی, میری فیملی. دس ول ناٹ بی ایکسیپٹیڈ. Nobody dare can call me a proxy. If somebody calls me a proxy, he has to prove. اگر وہ پروف کر دیں گے تو میں ان سے نہیں پوری قوم سے ہی معافی مانگوں گا, لیکن اگر نہیں پروف کیا تو میں پیچھے ہٹنے والا نہیں اس چیز کے اوپر. آج سپریم کورٹ میری سر میرے ساتھ بہت ظلم بربریت پہلے بھی ہوئی ہے, میرے ساتھ سیکنڈ ٹائم ہوئی ہے. اب مجھے اس کے ساتھ آپ نے پروو کیا, جج کے منصب پہ بیٹھ کے کوئی کسی پہ الزام لگا سکتا ہے. اب الزام اور میں نے اسی کونوٹیشن میں بات کی تھی, الزام لگائیں گے تو ثبوت دینے ہوں گے. ایسا نہیں ہے. آج تو فیصل صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھ پہ الزام لگے گا تو اس کا جواب آپ کو دینا پڑے گا. آپ اپنے لیے بات کر رہے ہیں نا کہ مجھ پہ اگر کوئی ایلیگیشن ہوگا کسی کے اوپر بھی ہو جواب دینا. میں آپ کو کہوں سر, آپ ابھی آپ پیسے لے کے یہاں بیٹھے تو آپ مجھے کہیں گے پروف کرو, ورنہ میں ڈیفرمیشن کیس کروں گا.